مولا علی المرتضیٰ آپ نے خطبہ دیا، خطبے میں کہا کہ باری تعالیٰ ہمیں اسی طرح سیدھی راہ پہ رکھ جیسے تو نے خلفائے راشدین کو سیدھی راہ پہ رکھا۔ سائل نے سوال کیا، اے مولا علی المرتضیٰ بتائیے وہ خلفائے راشدین آپ کا اشارہ کن کی طرف ہے؟ سیدنا علی المرتضیٰ، انہوں نے کہا میرا اشارہ ابو بکر اور عمر کی طرف ہے، وہ دونوں امت کے پہلے شیخ الاسلام ہیں۔ یہ لقب مولا علی المرتضیٰ نے شیخ الاسلام کا سیدنا صدیق اکبر کو دیا۔